زدني علما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام، الحمدللہ آج ہم پڑھیں گے سورۃ الزلزال. سورۃ الزلزال یہ کیا ہے؟ مکی سورہ ہے، اس میں 8 آیاتیں ہیں اور ایک رکوع ہے. چلے اس کو پڑھتے ہیں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ اس کو پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض زلزالها، اذا زلزلت الارض زلزلت الارض زلزالها، اذا زلزلت الارض زلزالها، اذا زلزلت الارض زلزالها، واخرجت الارض واخرجت الارض واخرجت الارض اثقالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان وقال الانسان. نون ساکن کے بعد سین آیا ہے، کیا ہے؟ یہ اخفاء ہے. ٹھیک ہے، حروف اخفاء کتنے ہیں؟ 15 ہے، وہ آپ پڑھ چکے ہو نورانی قاعدہ میں. تو یہاں پہ کیا کریں گے؟ اخفاء کریں گے، گناہ کریں گے. وَقَالَ الْإِنسَانُ وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا مَا لَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ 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 تُحَدِّثُ تُحَدِّثُ. یہاں پہ تنوین کے بعد تا آیا ہے، کیا ہے؟ یہ حروف اخفاء ہے. تو یہاں پہ کیا کریں گے؟ گناہ کریں گے. یومئذ تحدث اخبارها اخبارها یومئذ تحدث اخبارها یومئذ تحدث اخبارها بأن ربك ربك بأن ربك أوحى لها أوحى لها بأن ربك أوحى لها يومئذ يومئذ يصدر الناس يومئذ يصدر الناس أشتاتا أشتاتا. یہاں پہ آپ رکیں گے، رک بھی سکتے ہو. ٹھیک ہے، یہ جو نشان دیکھ رہے ہو یہ نشان کا معنی، یہاں پہ آپ رک سکتے ہو. یومئذ، یہاں پہ تنوین کے بعد یہ آیا ہے، یہ کون سا ہے؟ ادغام یارملون. نورانی قاعدہ میں آپ پڑھ چکے ہو ادغام یارملون. یارملون کتنے ہیں؟ 6 ہے، ہے نا؟ یا را میم لام معنون، تو یہ کیا ہے؟ یا ہے. تو یہاں پہ ہم کیا کریں گے؟ گناہ کریں گے. یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم اعمالهم لیروا اعمالهم يومئذ يصدر الناس أشتاتا لأروا أعمالهم. اگر ہم آیات نہیں کریں گے تو أشتاتا لأروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة فمن يعمل فَمَن يَعْمَل. نون ساکن کے بعد یا آیا ہے، تو یہاں پہ کیا کریں گے؟ یارملون کا قاعدہ ہے، یہاں پہ گناہ کریں گے.
فمن يعمل مثقال مثقال ذرة ذرة خيرا يرى خيرا يرى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى ذرة شرا يرى. تنوین کے بعد شین آیا ہے تو یہ کیا ہے؟ اخفاء کا قاعدہ ہے. تو یہاں پہ ہم کیا کریں گے؟ گننا کریں گے. تنوین کے بعد یہ آیا ہے ادغام یارملون, تو یہاں پہ کیا کریں گے؟ گننا کریں گے. چلے میں ایک بار ریڈنگ پڑھتا ہوں, آپ اس کو اچھی طرح سے سنیے, ٹھیک ہے؟ چلیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض زلزالها اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا يومئذ يصدر الناس أشتاتا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ. اگر یہاں پہ آیت نہیں کریں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ دیکھیے. يومئذ يصدر الناس أشتاتا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. ٹھیک ہے دوستو, آپ کو کیا کرنا ہے؟ اس کو اچھی طرح سے آپ ہجا کر لیجئے اور اچھی طرح سے ریڈنگ پڑھیے, ٹھیک ہے؟ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند ہے تو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے, اور دوسروں تک زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو شیئر کرنا ہے. اور اگر آپ ہمارے اس چینل میں نئے آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. اور اگر آپ شروع سے ویڈیو نہیں دیکھے ہو, جیسے کہ گرامر سے میں نے شروع کیا تھا نورانی قاعدہ, تو آپ شروع سے آپ پڑھتے ہوئے آئیے. آپ اگر پہلا سبق نہیں پڑھے ہو, یعنی نورانی قاعدہ کا جو پہلا اسٹارٹنگ جو گرامر ہوتا ہے, اگر وہ نہیں پڑھے ہو تو آپ وہ ضرور پڑھیں, کیونکہ آپ کو گرامر بھی معلوم ہو جائے گا اور پڑھنے میں بھی آپ کو آسانی ہوگی. ٹھیک ہے دوستو, اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.